ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللہ سبحانہ وتعالی کے اسماء و صفات سے متعلق پچھلے دو ڈھائی سال سے جو دروس چل رہے ہیں، بإذن اللہ تعالی آج اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے ذات کہنا، جیسے ہم کہتے ہیں اللہ تعالی کی ذات، ذاتی باری تعالی، تو اس طرح اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے کہنا شرعاً درست ہے یا نہیں، اس سلسلے میں آج ہم معلوم کریں گے انشاءاللہ. بنیادی بات یہ ہے کہ عربی زبان میں جو ذات ہے وہ دراصل ذو کی تانیث ہے. ذو اس کے معنی کیا ہیں اور اس کی جو تانیث ہے ذات اس کے معنی کیا ہیں، پہلے وہ ہم جان لیتے ہیں انشاءاللہ. پانچویں صدی ہجری کے ایک عالم دین ہیں جو دراصل چھٹویں صدی ہجری کے آغاز میں وفات پائے، 502 ہجری ان کا سنِ وفات ہے. ان کا نام ہے حسین ابن محمد ابن المفضل ابو القاسم الاصبہانی، جو علمی دنیا میں راغب الاصبہانی کے نام سے معروف ہیں. ان کی جو کتاب ہے المفردات، اس میں وہ ذات سے متعلق جو باتیں انہوں نے لکھی ہیں چند سطور میں، گویا کہ پانچ نکات ہیں، اس میں پانچ باتیں ہیں. انہوں نے جو پانچ باتیں کہی ہیں وہ یہ کہ ذات عربی زبان میں ذو کی تانیث ہے، جو اجناس یا کوئی جنس یا کوئی یعنی نو ہو کسی قسم کی کوئی چیز ہو تو اس کا وصف بتلانے کے لیے یہ استعمال ہوتا ہے. جیسے ہم کہتے ہیں کہ فلاں شخص فلان ذو علم ذو مال، اس طرح سے جو استعمال ہوتا ہے یہ اس کی تانیث ہے. ایک بات انہوں نے یہ کہی ہے. دوسری بات انہوں نے جو کہی ہے ذو سے متعلق یا ذات سے متعلق، خصوصی طور پر ذات سے متعلق، ایک تو یہ کہ ذو کی تانیث ہے، کسی جنس وغیرہ کی وصف بتلانے کے لیے استعمال ہوتا ہے. نمبر دو، یہ ہمیشہ مضاف ہی بن کر آتا ہے. جیسے ہم کہتے ہیں ذو علم، یا کسی خاتون سے متعلق کہتے ہیں ذات علم، تو گویا کہ یہ ہمیشہ مضاف بن کر کے آئے گا. ایک اور بات انہوں نے یہ کہی ہے کہ اس کو بطور استعارہ ایک مستقل ایک حقیقت ایک انسان ہی پر اس کو دلالت کرنے کے لیے استعمال کیا گیا. آگے چل کر کے دھیرے دھیرے استعمال میں اس چیز ایسی آ گئی. جس طرح سے ذو ایک مضاف بن کر آتا ہے کسی کا وصف بتلانے کے لیے، یعنی کوئی موصوف ہے، کوئی شخص ہے، اس کا وصف بتلانے کے لیے ذو یا ذات استعمال ہوتا ہے. مستقل اس کا استعمال ہوتے ہوتے گویا کہ یہ ایک عین، یعنی گویا ایک مستقل آیان کے طور پر ایک نفس سے متعلق، کسی زندگی سے متعلق، کسی شخص سے متعلق یہ خود بخود استعمال ہونے لگا. ذات سے مراد یعنی گویا کہ النفس. پھر چوتھی بات جو انہوں نے کہی کہ اس پر الف لام داخل کیا گیا الذات کہہ کر کے، ورنہ الذو نہیں کہا جاتا نا، الذو ایسا تو نہیں کہا جاتا، الذات کیسے کہا جائے گا؟ تو ذات دراصل یہ جو ہے موصوف کی صفت بتلانے کے لیے مضاف بن کر آتا ہے ہمیشہ، بعد میں اس کو استعارے کے طور پر استعمال کیا گیا بطور استعارہ، یعنی ایک نفس ہی مراد لے کر کے، ایک جان مراد لے کر جس کا وصف بتلایا جا رہا ہے جس موصوف کا، بعد میں موصوف ہی کے طور پر یہ استعمال کیا جانے لگا، اس لیے اس پر الف لام داخل کی الذات کہہ کر کے. تو جب الذات کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ فلاں شخص جس کے اندر یہ صفات ہیں یہ جو ہے مقصود ہے، ورنہ الذو جیسے نہیں کہا جاتا ویسے بھی الذات بھی نہیں کہا جاتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالی جو ذات ہے، یعنی جو موصوف ہے اللہ سبحانہ و تعالی، جس کی جو صفات ہیں، وہ صفات بتلانے کے لیے ہی اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے الذات کہا جانے لگا، گویا کہ وہ موصوف جس کے بارے میں ہم پڑھ رہے ہیں، جس کے بارے میں ہم جانکاری حاصل کر رہے ہیں، جن کے بارے میں یہ اوصاف بتلائے گئے ہیں، یعنی ذو علم کون ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ، گویا کہ الذات، گویا کہ یہ بتلانا مقصود ہے، الف لام داخل کر کے خاص طور پر اللہ کی ذات مراد ہے، یعنی النفس اس معنی میں. اور
آخر میں ایک بات انہوں نے یہ بھی کہی ہے کہ عربی زبان میں یعنی کلام العرب میں الذات ایسے جو ہے مستعمل نہیں ہے، اصطلاحی طور پر ایسے استعمال ہوتا ہے، یعنی جس طرح سے ہم کہتے ہیں النفس عربی زبان میں مؤنث ہے عربی زبان میں، تو گویا کہ النفس کی جو صفات آپ بتلائے جا رہے ہیں وہی اسی کو الذات کہتے ہیں، اس معنی میں پھر ذات ایک مستقل علم کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ باتیں جو ہیں جو ان کی سطور سے ہمیں معلوم ہوتی ہیں۔ اب دیکھیں قرآن مجید میں جو ذو ہو یا ذات ہو اس کا جو استعمال ہے بکثرت ہے، عربی زبان میں بہت استعمال ہے اس کا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بھی اس کا استعمال فرمایا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ واللہ یختص برحمتہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، جیسے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ آل عمران میں بیان فرمایا۔ ذو مذکر کے لیے اور ذات مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الحج میں بیان فرمایا یوم ترونہا تذہل کل مرضعۃ عما ارضعت وتضع کل ذات حمل حملہا۔ عربی زبان میں کچھ اسم ایسے ہیں جن میں مؤنث کی کوئی علامت نہیں ہوتی ہے ظاہری طور پر، لیکن استعمال میں وہ مؤنث ہی رہتے ہیں مستعمل طور پر، اس کے لیے بھی ذات ہی استعمال کرتے ہیں، جیسے کہ اللہ رب العالمین نے سورۃ الطارق میں ارشاد فرمایا والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع، گویا کہ السماء الارض عربی زبان میں تانیث کے طور پر استعمال ہوتے ہیں، اس لیے اس کا وصف بتلانے کے طور پر ذات کو بطور مضاف لایا گیا ذو کو نہیں، اس لیے کہ وہ مؤنث استعمال ہوتے ہیں۔ اس کی جو تثنیہ ہوتی ہے وہ ذواتا، قرآن مجید میں ہے سورۃ الرحمن میں ذواتا افنان فبأی آلائی ربکما تکذبان، اس کی جو جمع آتی ہے عربی زبان میں ذو، ذو العدد ذو العقول، یا مؤنث کے لیے ذوات، جیسے کہ حدیث مبارکہ ہے ایک صحیح بخاری کی معروف حدیث ہے، یعنی دسیوں جگہ استعمال ہوا ہے قرآن مجید میں احادیث مبارکہ میں، حفصہ بنت سیرین رحمہ اللہ وہ کہتی ہیں کہ جو ہے ام عطیہ رضی اللہ عنہا سے انہوں نے سنا کہ عیدین کے موقع پر وہ کہا کرتی تھیں عیدین سے متعلق کہ یخرج العواتق ذوات القدور، یعنی ذوات القدور یعنی وہ لڑکیاں جو دوپٹے میں آتی ہیں، مطلب ہے کہ بالغ لڑکیاں وہ مراد ہیں ذوات القدور۔ تو مجھے یہ بتلانا مقصود تھا کہ عربی زبان میں ذات، ذو، اس کی جمع ذوات، ذو کی جمع ذو، یہ سب جو ہے مستعمل ہیں، قرآن مجید میں بھی ذوی القربا قرآن مجید میں بھی جو ہے استعمال ہوا ہے۔ بہرحال جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جب ہم ذات کہتے ہیں تو اس سے مراد کیا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ذات استعمال کرنا، اب ہم وہ معلوم کریں گے انشاءاللہ۔ دیکھیں یہ بات بالکل واضح ہے اور صاف ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ذات کہہ سکتے ہیں ذاتی باری تعالیٰ، اس لیے کہ احادیث مبارکہ میں بکثرت ثابت ہے اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کے سامنے ذات مراد ذات کہا گیا اللہ کے لیے، خود آپ نے کہا ہے، تو پھر یہ ایک شرعی لفظ ہو جاتا ہے، شرعاً کہنا درست ہو جاتا ہے۔ اب دیکھیں ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی، متفق علیہ حدیث ہے، صحیح بخاری میں کتاب و احادیث الانبیاء اور صحیح مسلم میں کتاب الفضائل میں حدیث موجود ہے۔ محمد ابن سیرین رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا قصہ بیان فرماتے ہوئے کہا کہ لم یکذب ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام الا ثلاث کذبات، کہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے یعنی خلاف واقعہ جو بات ہے، یعنی جیسی چیز ہوئی ہے اس کے بجائے خلاف واقعہ جو بات ہوتی ہے، آپ نے صرف زندگی میں تین مواقع ایسے تھے جس میں آپ نے خلاف واقعہ بات کہی ہے، اس کے بعد آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے جو فرمایا وہ قابل غور بات ہے، آپ نے فرمایا کہ ثنتین فی ذات اللہ، ثنتین منہن فی ذات اللہ، اس میں سے دو تو آپ نے ذات اللہ فی ذات اللہ یعنی اللہ کی ذات کے بارے میں کہا، یعنی آپ علیہ الصلاۃ والسلام جو الذات ہے یا ذات ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے استعمال فرمایا نا، اللہ کے لیے کہا نا، غلط ہوتا تو آپ نہیں استعمال فرماتے، یہ عام عربی زبان میں بھی ایسا استعمال نہیں ہے الذات کسی نفس کو بولنے کے لیے، ایک تو ذات جو ہے ہمیشہ مضاف بن کر آتا ہے، اس پر الف لام کبھی بھی نہیں آتا، لیکن وہ ایک مستقل ایک جان مراد ہوتی ہے، ایک ذات مراد ہوتی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہم جان نہیں کہہ رہے ہیں نعوذ باللہ من ذالک، کیونکہ ثابت نہیں کتاب و سنت میں، یعنی وہ اوصاف
वो सिफतें जिसके लिए कही जा रही हैं, जिस नफ्स के लिए कही जा रही, नफ्स तो अल्लाह के लिए साबित है कुरान मजीद, मुस्तकिल हमारा दर्स हुआ है उस पर, आप देख ले सकते हैं इंशाल्लाह मेरे अंदाज से जो है, यानी इब्तदाई जो आगाज़ में जो दुरुस्त हुए हैं उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए नफ्स कहना, इस पर जो है आप वो सुन लें, तफसीली मालूमात हैं उसमें। तो अन्नफ्स अरबी ज़ुबान में इस्तेमाल है और अल्लाह सुबहान व तआला ने अपने लिए भी इस्तेमाल किया है, कतबर रब्बुकुम अला नफ्सिही अर्रहमा, तो अल्लाह सुबहान व तआला ने अपने लिए नफ्स कहा है, अन्नफ्स अरबी ज़ुबान में मुअन्नस है वो कलिमा, तो फिर उसके लिए ज़ात और उस पर अलिफ लाम जो है ला कर के गोया के एक ख़ास कर दिया गया कि उससे वही ज़ात मुराद है अल्लाह सुबहान व तआला की। तो इस नुक्ते नज़र से आप अलैहिस्सलाम ने ख़ुद कहा कि थिनतैन मिन्हुमा फी ज़ातिल्लाह, आपने अल्लाह की ज़ात से मुतालिक दो खिलाफ़ वाक़िया बात कही हैं। एक वाक़िया है, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम जब मदीने को गए, मदीने को जाने के बाद बदर के अलल फौर जो छोटे मोटे जो मारके हुए थे उसमें से एक मुनासबत से आप अलैहिस्सलाम ने 10 लोगों को, सहाबा की आदत थी 10 की, उसमें एक सहाबी थे खुबैब, खुबैब इब्न आदि खजरज के थे, बनु खजरज से रज़ी अल्लाहु अन्हु, खजरजी थे वो, तो वो भी उन 10 लोगों में से थे। आप अलैहिस्सलाम ने उन 10 लोगों को भेजा। बहरहाल एक तफसीली वाक़िया है, सही बुखारी में मुफस्सल जिक्र है, आप पढ़ लें, बहुत ही ईमान अफरोज़ वाक़िया है। उसमें एक बात जो हमारे मौजू से मुतालिक है वो ये कि खुबैब इब्न आदि रज़ी अल्लाहु अन्हु ने बदर के मौके पर एक शख्स था हारिस जिसका नाम था, उसको उन्होंने कत्ल कर दिया था। मक्के के अफराद ने जो इन 10 लोग थे, 10 में से कुछ तो हाथ नहीं आए, जो लोग हाथ आए थे, तफसीली वाक़े में नहीं जाना चाहता हूँ, उसमें जो हाथ आए थे उसमें से खुबैब इब्न आदि भी थे रज़ी अल्लाहु अन्हु, उनको गिरफ़्तार करके लेके गए और लेके जाके जो है मक्के में बेच दिया गया, उनको उनके हवाले कर दिया गया जिनके अहले खाना में से एक फ़र्द को बदर के मौके पर इन्होंने कत्ल किया था, उनके घर वालों के हवाले कर दिया गया इनको। उन लोगों ने खुबैब इब्न आदि रज़ी अल्लाह अन्हु को हरम में कत्ल नहीं किया, उन्होंने हरम से बाहर लेके गए तनईम को, तनईम ले जाकर के वहाँ कत्ल किया उनको। वहाँ जब उनको कत्ल करने की बात आई तो उन्हें बांध दिया गया था और उनसे कहा गया कि अभी इनको जब कत्ल किया जा रहा है तो इन्होंने कहा कि मुझे 2 रकात नमाज़ पढ़ने का मौका दिया जाए, और आपने 2 रकात नमाज़ पढ़ी, और ये पहले मुसलमान हैं जिन्होंने यानी अपनी शहादत से कबल और अपनी जो है इस तरह की जो वारदात होते हैं जिसमें पकड़ करके कत्ल किया जाता है, जिसमें जो है 2 रकात पढ़ने की जो सुन्नत जारी की जो तरीक़ा जारी किया वो आप हैं। तो खुबैब इब्न आदि रज़ी अल्लाह अन्हु को जब जो है कत्ल करने की बात आई तो आपने जिस जिगर के साथ जो अशआर आपने पढ़े हैं उनके सामने आपने कहा कि देखो मैं एक मुसलमान हूँ और मुसलमान होकर के मैं कत्ल किया जा रहा हूँ। आपने जो अशआर कहे कि फ़लस्तु उबाली ही न उक्तलु मुस्लिमन, यानी मुझे इस बात की कतान परवाह नहीं है क्योंकि मैं मारा नहीं जा रहा हूँ बल्कि मैं मारा जा रहा हूँ तो मैं मुसलमान बन के मारा जा रहा हूँ, मेरी मौत तो यूँ भी आ सकती थी, हालांकि आपकी आप जवानी की हालत में आपको मारा गया था, कत्ल किया गया और शहीद किया गया आपको। आपने कहा कि फ़लस्तु उबाली, मुझे इस बात की कतान परवाह नहीं है कि मैं एक मुझे मौत आ रही है और मुझे मारा जा रहा है क्योंकि ही न उक्तलु मुस्लिमन, मैं एक मुसलमान बन के मैं मारा जा रहा हूँ। उसके बाद उन्होंने कहा कि फ़लस्तु उबाली हैन उक्तलु मुस्लिमन, मैं मुसलमान बन के मारा जा रहा हूँ तो ऐसी सूरत में मुझे कतान इस बात की परवाह नहीं है कि यानी किस किस जानी मुझे गिराया जा रहा है, कहाँ मुझे डाला जा रहा है, मेरा जो मसरा होगा जहाँ मुझे मार के डाला जा रहा है, मुझे जहाँ फेंका जा रहा है, जिस हालत में मुझे डाला जा रहा है, मुझे कोई हर्ज नहीं है क्योंकि मैं जो मारा जा रहा हूँ फ़ी ज़ातिल इलाही, उन्होंने कहा कि मैं अल्लाह की ज़ात अल्लाह के खातिर में मारा जा रहा हूँ, अल्लाह के रास्ते में मैं मारा जा रहा हूँ, फ़ी सबीलिल्लाह फ़ी ज़ातिल्लाही, यानी अल्लाह सुबहानहु व तआला की खातिर मुझे जो है अल्लाह की ज़ात के खातिर मैं जो है मुझे कत्ल किया जा रहा है। उसके बाद उन्होंने जो है मजीद गोया के सामने वालों को गोया के बरंगेख्ता कर रहे हैं, सामने वालों के हौसले तोड़ रहे हैं, उन्होंने कहा कि वइन यशा, अगर अल्लाह सुबहानहु व तआला चाहे तो युबारिक, अल्लाह सुबहानहु व तआला जो है यानी फ़ी औसाली शल्विन मुमज़्ज़ाइन कि मेरे गोश के एक एक टुकड़े में अल्लाह सुबहानहु व तआला बरकत देगा एक एक टुकड़े में, क्योंकि मैं जो यानी मुझे जो कत्ल किया जा रहा है वो खालिस अल्लाह सुबहानहु व तआला के ज़ात के बारे में, अल्लाह के ज़ात के खातिर, फ़ी ज़ातिल इलाह। तो ये जो अशआर थे ये अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने सहाबा को इनकी वफ़ात से मुतालिक ख़बरें सुनाई और अल्लाह के रसूल ने तस्दीक की
اور ان کی زبان سے نکلے ہوئے اشعار بھی پڑھے اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم، کہ انہوں نے اپنی شہادت کو کہا کہ فی ذات الالہ، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات سے متعلق، اللہ کی ذات کے خاطر میں قتل کیا جا رہا ہوں. اگر یہ بات غلط ہوتی تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ان کی تصویب نہ فرماتے، ان کو درست نہ فرماتے اور ان کی تختی کرتے، کہتے کہ ایسا تو نہیں کہنا چاہیے اللہ کے بارے میں. لیکن آپ نے نہ یہ کہ پڑھ کر کے سنایا، آپ نے اقرار کیا آپ نے، اور خود آپ نے بھی کہا ذات اللہ. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ذات کہنا یہ احادیث مبارکہ سے ثابت ہے. اہل علم نے اس جانب بھی توجہ دلائی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اسماء، اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ، اللہ تعالیٰ کی صفات علیا کے ساتھ ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں جو ہم خبر دیتے ہیں، تو بطور ذات اللہ کے لیے کہنا یہ بھی درست ہے. اہل علم نے اس جانب خبر دلائی، توجہ دلائی. آپ دیکھو امام المحدثین محمد ابن اسماعیل، امام بخاری رحمہ اللہ، آپ کی جو صحیح بخاری ہے اس میں کی جو کتاب التوحید ہے، سب سے آخری کتاب، اس میں آپ نے مستقل ایک باب قائم کیا کہ باب ما یذکر فی الذات والنعوت واسام اللہ عز وجل، کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے ذات کہنا، اللہ تعالیٰ کی دیگر صفات، اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ کا بیان، کہ اللہ کے لیے ذات کہنا، آپ نے اس طرح جانب توجہ دلائی. اور خبیب ابن عدی رضی اللہ عنہ کا یہی واقعہ آپ نے درج فرمایا، خبیب ابن عدی رضی اللہ عنہ کی زبان سے نکلے ہوئے آخری اشعار بھی آپ نے درج فرمائے، یہ بتلانے کے لیے اللہ کے لیے ذات کہنا چاہیے، کہہ سکتے ہیں، کہنا درست ہے. امام بیہقی رحمہ اللہ، ابو بکر احمد ابن حسین البیہقی رحمہ اللہ، خراسان کے علماء میں سے ہیں بیہقی. امام بیہقی رحمہ اللہ کی جو کتاب ہے کتاب الاسماء والصفات، اس میں بھی آپ نے باب فی ذکر الذات، آپ نے مستقل ایک باب ہی قائم کیا آپ نے، اور اس جانب آپ نے توجہ دلائی، یہی احادیث مبارکہ آپ نے درج فرمائی ہیں بطور استدلال کے. ایک عالم دین ہیں، چھٹویں صدی ہجری کے، 535 ہجری سن وفات ہے ان کا، اور وہ علمی دنیا میں قوام السنہ کے نام سے معروف ہیں. قوام السنہ، اسماعیل نام تھا ان کا، ابو القاسم کنیت ہے، الاصبہانی رحمہ اللہ. یہ ان کی کتاب ہے الحجہ فی بیان المحجہ، دو جلدوں میں مطبوع ہے کتاب. وہ کتاب میرے پاس موجود نہیں ہے، البتہ المکتبۃ الشاملہ میں جو کتاب ہے وہ وہی کتاب ہے جو بازار میں مطبوع، جو بازار میں بکتی ہے. مکتبۃ الرایہ، اس میں لکھا ہوا ہے نام دار الرایہ کے نام سے، ریاض کا ایک مکتبہ ہے، شیخ ربیع ابن ہادی المدخلی حفظہ اللہ کی تحقیق سے چھپی ہے کتاب وہ. البتہ میرے پاس ایک کتاب ہے صفات اللہ عز و جل الواردہ فی الکتاب والسنہ، اس میں انہوں نے ہو بہو ان کی عبارت نقل کی ہیں، اور میں وہ عبارت جو ہے آپ کو پڑھ کر کے سناتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جب ہم ذات کہتے ہیں تو اس میں انہوں نے بہت ہی تفصیل کے ساتھ اسی کتاب کا حوالہ، اور میں نے جیسے کہا کہ المحجہ الحجہ فی بیان المحجہ، میں نے اصل کتاب سے میں نے پڑھی ہے المکتبۃ الشاملہ کی مدد سے، اور انہوں نے جو نقل کی ہے ہو بہو وہی عبارت ہے جو انہوں نے وہاں سے نقل کی ہیں، البتہ مطبع الگ ہے اس کا، لیکن عبارت میں کوئی فرق نہیں ہے. میں آپ کو پڑھ کر کے سناتا ہوں. یہ جو عالم دین ہیں جو قوام السنہ کے نام سے، کے لقب سے ملقب ہیں، اپنی اس کتاب کی پہلی جلد میں آپ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ذات کہنے کے سلسلے میں مستقل ایک فصل قائم کیا انہوں نے، کہ فصل فی ذکر الذات، کہ اللہ تعالیٰ کے لیے ذات کہنا، مستقل ایک فصل آپ نے قائم کی. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ذات کہنے کے سلسلے میں جو اہل علم کی آراء ہیں اس کو انہوں نے نقل کیا بغیر کسی نام کے. البتہ آپ نے جو ہے یہ کہا کہ جو لوگ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ذات کہنے میں مطلب تردد کرتے ہیں یا سمجھتے ہیں کہ جو ہے وہ درست نہیں ہے، اس کو آپ نے غلط قرار دیا کہ ایسا نہیں ہے، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ذات کہنا چاہیے، ذات کہہ سکتے ہیں، شرعاً درست ہے. اس سلسلے میں آپ نے بہت ہی عمدہ انداز میں لکھا، آپ کی عبارت میں آپ کو پڑھتا ہوں، پڑھ کر کے ہو بہو میں ترجمہ نہیں کروں گا، اس کا میں مفہوم بتلا دوں گا انشاءاللہ. جو عربی زبان جانتے ہیں وہ تو سمجھ لیں گے انشاءاللہ، جو نہیں جانتے میں ان کے لیے اس کا ایک موٹا موٹا مفہوم میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. قوام السنہ اسماعیل الاصبہانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، ان کی جو عبارت میں صفات اللہ عز و جل الواردہ فی الکتاب والسنہ، جو شیخ علی السقاف کی ہے، عبد القادر ابن علوی بن عبد القادر السقاف حفظہ اللہ کی ہے، اس کتاب سے میں نقل کر رہا ہوں، تو وہ ان کی عبارت یہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ ذات اللہ موصوفۃ بالعلم،
غیر مدرکت بالاحاطت ولا مرئیت بالابصار فی دار الدنیا وهو موجود بحقائق الایمان علی الایقان بلا احاطت ادراک بل هو اعلم بذاته وهو موصوف غیر مجهول وهو موجود غیر مدرک ومرئی غیر محاط به لقربه كأنك تراه يسمع ويرى وهو العلي الأعلى وعلى العرش استوى تبارك وتعالى ظاهر في ملكه وقدرته قد حجب عن الخلق كنه ذاته ودلهم عليه بآياته فالقلوب تعرفه والعقول لا تكيفه وهو بكل شيء محيط وعلى كل شيء قدير. یہ قوام السنہ کی عبارت ہے. دراصل یہ آپ کی اکیلے کی عبارت نہیں ہے, یہ اہل السنہ والجماعہ کا موقف ہے جو آپ نے بتلایا ہے. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ذات کہنا, ذات کون ہے اسی کو انہوں نے بتلایا کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات ہے, جسے انسان کی نظر سے اس دنیا میں دیکھا نہیں جا سکتا, جسے انسان کا علم اللہ کی ذات کو گھیر نہیں سکتا ہے, نعوذ باللہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے علم کے ذریعے سے پوری اپنی مخلوق کو گھیر کے رکھا ہے, لیکن انسان ایک فرد ہونے کے اعتبار سے یا پوری مخلوقات اجتماعی طور پر بھی اپنے علم کی بنیاد پر اللہ کا احاطہ نہیں کر سکتی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات مجہول نہیں ہے, غیر معروف نہیں ہے. انسان کے دل اس سے واقف ہیں, انسان اسے سمجھ سکتا ہے, اس کے اوصاف سے واقف ہو سکتا ہے, اس کی کبریائی کو پڑھ سکتا ہے, معلوم کر سکتا ہے, اس کی پوری مخلوقات میں غور کر کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں واقف ہو سکتا ہے. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کیفیت, اس کے ہاتھ کی کیفیت, اس کی آنکھ کی کیفیت, اللہ سبحانہ و تعالیٰ عرش پر مستوی ہے اس کی کیفیت, اللہ نزول ہوتا ہے اس کی کیفیت, اللہ سنتا ہے اس کی کیفیت, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہنستا ہے اس کی کیفیت, اللہ کی صفات کی اسماء حسنا اس کی صفات وغیرہ کی کیفیات اگر بات کرتے ہیں, وہ ہمارے نزدیک جو ہے مطلب غیر معروف ہیں, اس لیے کہ ہم اس کا احاطہ کر ہی نہیں سکتے, معلوم کر ہی نہیں سکتے. اللہ نے اپنے صفات کا تعارف کروایا ہے, کیفیت نہیں بتلایا رب العالمین نے. تو یہ خلاصہ ہے آپ کی ان پوری عبارتوں کا, یہ قوام السنہ کی عبارت ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس سلسلے میں بھی یعنی غیر معمولی طول دیا ہے آپ نے, اور ماشاء اللہ بہت درک پہنچایا ہے, بہت علم دیا ہے اپنی ان عبارتوں میں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی دو عبارتیں میں آپ کو پڑھ کر کے سناتا ہوں جو کافی معلوماتی ہیں. دیکھیں مجموع الفتاوی جلد نمبر 6 صفحہ نمبر اور صفحہ نمبر بھی 206, صفحہ نمبر 206 ہیں. جی دو جگہ پر آپ نے لکھا ہے, صفحہ نمبر 6 میں 206 میں بھی. پہلے اس عبارت کو میں آپ کو پڑھ کر کے سنا دیتا ہوں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وسم اللہ, یعنی وسم اللہ یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو نام ہے اللہ, کہا کہ اذا قیل الحمد للہ او قیل بسم اللہ یتناول ذاتہ وصفاتہ, کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جب ہم اللہ کہتے ہیں نا, اللہ جب ہم مراد لیتے ہیں, جب ہم اللہ کہتے ہیں نا کہ ہمارا معبود اللہ, تو اس میں اللہ کی ذات بھی مراد ہے, اللہ کی صفات بھی مراد ہیں, دونوں چیزیں. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات کو اللہ کی ذات سے الگ نہیں کر سکتے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کوئی اسم ہے علیم, تو کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ علم کی صفت سے متصف نہیں ہے؟ اللہ اکبر. اللہ سبحانہ و تعالیٰ الودود ہے, اس کا ایک اسم ہے, تو کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس الود سے متصف نہیں ہے, اس صفت سے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو صفت ہے النزول, کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ یعنی جب چاہتا ہے اس صفت سے متصف نہیں ہے رب العالمین؟ بالکل ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسا نہیں ہے کہ ذات ایک الگ چیز ہے, صفات ایک الگ چیز ہے, نہیں. جو ذات ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو صفات ہیں ان ساری صفات سے وہ ذات متصف ہے. لا يتناول ذاتا مجرد عن الصفات, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جب ہم اللہ کہتے ہیں تو اس سے صرف ایک نام مراد ہے, اللہ کی ایک ذات مراد ہے, اوصاف سے کٹ کر کے. دیکھیں یہ جو میں موضوع سمجھا رہا ہوں میں آپ کو, یعنی کافی علمی نقطۂ نظر سے میں سمجھا رہا ہوں, اس لیے کہ ہم ہندوستان میں رہتے ہیں, بر صغیر میں جو مسلمان ہیں خاص کر علمی نقطۂ نظر سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یا تو جہمیہ ہیں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو بس ایک نام کے طور پر جانتے ہیں کہ اللہ, اور اس کو سارے صفات سے کل عدم قرار دے دیں گے, کوئی صفت اللہ کی نہیں ہے.
इसलिए कि उनके जहनों में यह बात आई कि जो इससे जो तशबीह लाजिम आती है, एक जिस्म बन जाएगा, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। ऐसा क्यों होगा? जब अल्लाह सुबहानहु व तआला के वजूद को हम मानते हैं तो इंसान का भी वजूद है, अल्लाह के वजूद का इनकार कर देंगे क्योंकि तशबीह लाजिम आती है? नहीं ना। अशायरा को देख लीजिए, हिंदुस्तान में बड़ी तादाद में है, मदारिस में तकरीबन इन्हीं के मदारिस हैं। ये इनका जो कहना है कि अल्लाह सुबहानहु व तआला के लिए जो है हम अलहयात कह सकते हैं, अल्लाह के लिए ज़िंदगी है, अल्लाह ताला के लिए सिफ़त कलाम कह सकते हैं, अल्लाह के लिए सिफ़त अलकुदरा कह सकते हैं, वो दीगर सिफ़ात का जो है वो सात के अलावा सब सिफ़ात का जो है सब सिफ़ात की तावील करते हैं। सुबहान अल्लाह, अल्लाह सुबहानहु व तआला के लिए अलकुदरा, इंसान को भी कुदरत है ना, उसकी भी तावील कर दीजिए अल्लाह के लिए, इसलिए कि तशबीह लाजिम आएगी। नऊज़ु बिल्लाह, क्यों तशबीह लाजिम आएगी? जब अल्लाह के लिए वजूद को आप तस्लीम करते हैं, एक मखलूक के लिए भी वजूद है, अल्लाह सुबहानहु व तआला के लिए हयात है, एक मखलूक के लिए भी हयात है, लेकिन खालिक और मखलूक में फ़र्क है ना। अल्लाह सुबहानहु व तआला के लिए जो हयात वाली जो बात है कि अल्लाह सुबहानहु व तआला के लिए ला यमूत, कभी भी मौत नहीं है, वो बंदे के लिए तो नहीं है, तो फिर अल्लाह सुबहानहु व तआला के लिए हर सिफत को मानना चाहिए जो अल्लाह ने अपने बारे में कही है, जो रसूलुल्लाह ने अल्लाह के बारे में कहा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बग़ैर किसी यानी तातील के और बग़ैर किसी तावील के भी, और इसी तरह से बग़ैर किसी तमसील और बग़ैर किसी तकीफ़ के भी। तो इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने फरमाया कि ला यतनावलु ज़ातन मुजर्रद अनिस सिफ़ात वला सिफ़ातुन मुजर्रद अनिस ज़ात वक़द नस्स अइमतुस सुन्ना का अहमद वग़ैरह अला अन्न सिफ़ातिही दाखिलतुन फ़ी मुसम्मा अस्माइही। अल्लाह सुबहानहु व तआला के जितने भी सिफ़ात हैं, अल्लाह सुबहानहु व तआला यानी जितने भी अस्माए हुस्ना हैं, जितने भी सिफ़ात हैं, उसका माना अल्लाह सुबहानहु व तआला में मौजूद है। यानी अल्लाह सुबहानहु व तआला का जो अल्लाह जो नाम है, उसके सिवा अल्लाह ताला के जितने भी नाम हैं, उन नामों में जो माना है अल्लाह सुबहानहु व तआला उससे मुत्तसिफ़ है। अल्लाह की जितनी भी सिफ़ात हैं उसमें जो माना है अल्लाह सुबहानहु व तआला उससे मुत्तसिफ़ है, उससे अलग नहीं किया जाएगा अल्लाह सुबहानहु व तआला की ज़ात को। ऐसा नहीं कहा जाएगा, फ़ला युकाल, ऐसा नहीं कहा जाएगा कि इन्ना इल्मल्लाही व कुदरतिही ज़ाइदतुन अलैही, कि अल्लाह सुबहानहु व तआला का जो इल्म है, अल्लाह ताला की जो कुदरत है, वो एक ज़ाइद चीज़ है, ऐसा नहीं कहना चाहिए। इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने यहाँ एक ख़ास बात कही है कि खुद अहलुस सुन्ना वल जमा की कुछ उलमा ने यह बात कही है कि अल्लाह सुबहानहु व तआला का इल्म, अल्लाह सुबहानहु व तआला की कुदरत, उसके जो दीगर सिफ़ात हैं, वो अल्लाह सुबहानहु व तआला के साथ एक ज़ायद चीज़ें हैं। खुद बाज़ अहलुस सुन्ना के उलमा ने भी ये बात कही है। इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने फरमाया कि जिन उलमा ने यह बात कही है कि अल्लाह सुबहानहु व तआला की जो सिफ़ात हैं वो अल्लाह ताला की ज़ात से एक ज़ायद चीज़ें हैं, तो कहा कि इसमें दो बातें हो सकती हैं। एक बात यह है कि जिन उलमा ने यह बात कही है अहलुस सुन्ना के कि अल्लाह ताला की जो सिफ़ात हैं वो अल्लाह सुबहानहु व तआला के नाम, अल्लाह सुबहानहु व तआला की ज़ात से एक ज़ायद चीज़ें हैं, इनका मकसूद ये था कि उन लोगों पर रद्द करना था, उन लोगों पर रद्द करना था जिन लोगों ने यह बात कही है, जैसे कि मुअत्तिला हैं, जहमिया हैं, जिन्होंने ये कहा कि अल्लाह सुबहानहु व तआला की बस ज़ात है, कोई सिफत अल्लाह की नहीं है, बस उन पर रद्द करने के लिए अहलुस सुन्ना के उलमा ने कहा कि अल्लाह सुबहानहु व तआला की जो ज़ात है, ज़ायद जो अल्लाह की सिफ़ात हैं वो भी हैं, उन्हें भी तस्लीम करना पड़ेगा, उस माने में ज़ायद, उस माने में ज़ायद, इस माने में नहीं कि अल्लाह सुबहानहु व तआला की जो ज़ात है तो जो सिफ़ात हैं वो एक ज़ायद, एक एक्स्ट्रा चीज़ है जो अलग से बयान की गई है, एक एक्स्ट्रा चीज़, ऐसा नहीं है। अल्लाह की जो ज़ात है वो सारे जितने भी अल्लाह के अस्माउ हुस्ना हैं, उसके सिफ़ात हैं, वो सारे मानों से अल्लाह मुत्तसिफ़ है, एक ही ज़ात है, वो सारे मानी उसी में है, वही ज़ात उन सारे मानों से मुत्तसिफ़ है, उससे तअद्दुद लाजिम नहीं आता है, उससे कई ज़ातें मुराद नहीं होती हैं, अल्लाह की ज़ात है, सारे अस्मा या हुस्ना उसी के हैं और उन सारे मानों से मुत्तसिफ़ है रब्बुल आलमीन, कोई चीज़ ज़ायद नहीं है। जिन अहलुस सुन्ना के उलमा ने ज़ायद का लफ्ज़ इस्तेमाल किया वो उन पर रद्द करने के लिए जिन्होंने अल्लाह की सिर्फ ज़ात को माना और औसाफ़ का इनकार किया, कहा कि ये औसाफ़ का जो इनकार आप कर रहे हैं वो कोई एक्स्ट्रा और ज़ायद चीज़ नहीं है, वो जो ज़ायद चीज़ है वो किताब सुन्नत में मौजूद है, इस माने में ज़ायद चीज़ अल्लाह की ज़ात है, उसके औसाफ भी बतलाए गए हैं कुरान और हदीस में, ये माने में ज़ायद, इस माने में नहीं है कि जो है अल्लाह की सिर्फ ज़ात मुराद है और अहलुस सुन्ना अलग से थोप रहे हैं बाहर से कोई चीज़, उस माने में ज़ायद नहीं है। ये इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने अपनी इस किताब में कही है, मजमूल फतावा में आप देख लीजिए, जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 206, आपने कहा कि फ़ला युकाल इन्ना इल्मल्लाही व कुदरतिही ज़ाइदतुन अलैही लकिन्ना मिन अहलिल इस्बाती मन काल इन्नहा ज़ाइदतुन अलज़्ज़ात
وهذا اذا اريد به انها زائده على ما اثبته اهل النفي من الذات المجرده فهو صحيح، فان اولئك قصروا في الاثبات فزاد هذا عليهم وقال الرب له صفات زائده على ما علمتموه. میں نے عبارت پڑھ دی ہے اور اس کا مفہوم بھی میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اسی جلد نمبر 6 کی صفحہ نمبر 98 اور 99 میں بھی آپ نے کافی تفصیل سے لکھا ہے. میں آپ کو عبارت پڑھ کر کے سناتا ہوں. ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ولفظ ذات، جو ذات جو لفظ ہے، تانیث ذو، یہ ذو کی تثنیہ ہے، ذو کی تثنیہ نہیں، ذو کی تانیث ہے، مؤنث ہے. وَذَلِكَ لَا يُسْتَعْمَلْ إِلَّا فِي مَا كَانَ مُضَافًا إِلَى غَيْرِ، یہ ہمیشہ مضاف بن کر ہی استعمال ہوتا ہے، جیسے کہ راغب الاصبہانی نے کہا رحمہ اللہ. فَهُمْ يَقُولُونَ فُلَانٌ ذُو عِلْمٍ وَقُدْرَةٍ وَنَفْسٌ ذَاتُ عِلْمٍ وَقُدْرَةٍ وَحَيْثُ جَاءَ فِي الْقُرْآنِ أَوْ لُغَةِ الْعَرَبِ لَفْظُ ذُو وَلَفْظُ ذَات لَمْ يَجِ إِلَّا مَقْرُونًا بِالْإِضَافَةِ. یہ قرآن مجید میں، احادیث مبارکہ میں اور عام عربی زبان میں یہ ہمیشہ مضاف بن کر ہی استعمال ہوا ہے، یہ ابن تیمیہ نے کہا رحمہ اللہ. اور آپ نے قرآن مجید کی آیتیں بھی ذکر فرمائیں، فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ، سورۃ انفال کی آیت ہے. اور اللہ رب العالمین نے سورۃ آل عمران میں بیان فرمایا کہ ان اللہ علیم بذات الصدور، بذات الصدور یعنی بنفس الصدور، گویا کہ ذات سے مراد وہ جو کہ وہ نفس ہیں، جو نفوس ہیں انسانوں کے، جو نفوس ہیں وہ مراد ہیں. تو گویا کہ عربی زبان میں ایک نفس کے لیے ذات استعمال ہوتا ہے. اب دیکھیے ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے آخر میں ایک بات یہ بھی لکھی ہے کہ عربی زبان میں عام اہل عرب کے ہاں ذات کہہ کر کے ایک انسان کو کبھی مراد نہیں لیا جاتا ہے، اس لیے کہ ذو مذکر کے لیے اور ذات مؤنث کے لیے، ذات یعنی صاحبہ کے معنی میں، جیسے ہم بولتے ہیں صاحب، اس کی مؤنث ہوتی ہے صاحبہ. تو ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ کچھ متکلمین، کچھ اہل علم ایسے ہیں جنہوں نے اللہ رب العالمین کے لیے ذات کہنے کو غلط قرار دیا. وہ ابن حجر رحمہ اللہ نے بھی فتح الباری میں ذکر کیا ہے، ابن برہان ایک نام ہے اور ابن دہیان ایک نام ہے. یہ دونوں کون صاحب ابو الفتح، ابن برہان وغیرہ میں نے کافی ڈھونڈا، مجھے ان کے بارے میں زیادہ معلومات نہیں مل سکی، واللہ عالم. بہت ممکن ہے کہ یہ حضرات 5ویں صدی ہجری کے آس پاس کے ہو سکتے ہیں، یہ میرا اپنا ایک تخمینہ ہے، میرا اپنا ایک گمان ہے، ظن غالب. تو یہ جو ہے، یعنی ان دو حضرات کے نام لکھے گئے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے ذات نہیں کہنا چاہیے. ان کی وجہ یہ ہے کہ جیسے کہ ابن حجر نے بھی فتح الباری میں لکھا ہے رحمہ اللہ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے ذات کہنا دراصل یہ ان لوگوں کی جہالت ہے. اتنا سخت لفظ انہوں نے استعمال کیا کہ ھذا یدل علی جہلہم، یہ ان کی جہل پہ دلالت کرنے والی چیز ہے، اللہ کے لیے ذات نہیں کہنا چاہیے. انہوں نے کیوں کہا ایسے؟ انہوں نے اس بات کا فرق نہیں کیا کہ ایک عربی زبان ہے جو اللہ کے رسول کے آنے سے پہلے بھی عربی زبان تھی، لیکن جب اسلام آیا تو اسی عربی زبان میں آئے، اسی عربی زبان میں پورا مواد فراہم کرا کیا گیا، لیکن اس عربی زبان کے ساتھ ساتھ اسلام نے انہی عربی الفاظ کو لے کر کے کچھ خاص شرعی معنی بھی اللہ نے اس میں عطا فرمایا ہے. اس سے ہم پہلو تو ہی نہیں برس سکتے. جب ہم کہتے ہیں الصلاۃ تو اس سے ایک عام معنی دعا کا معنی نہیں ہے. الصلاۃ کے لیے جب ہم کہتے ہیں تو اس کی پوری کیفیت، پوری حیات، اس کی شروط، اس کے واجبات، اس کے سنن اور سب چیزیں اس کے اندر آ جاتی ہیں، آپ سمجھ لیں. بالکل ویسی ہی رسول ہم جب کہتے ہیں تو عربی زبان کا عام معنی نہیں ہے، شرعی معنی میں رسول کے لیے جو معنی ہوتا ہے وہی معنی مراد لینا پڑے گا. بالکل ویسی ہی انہوں نے لغوی اعتبار سے خیال رکھا کہ عربی زبان میں ذات ہم کسی کے لیے نہیں کہتے، ذات تو جو ہے مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے مضاف بن کر کے، وہ اللہ کے لیے کیسے استعمال کرتے ہیں. ابن برہان نے ایک بات کہی جو اپنے آپ میں بڑی اچھی بات ہے، لیکن جو نصوص سے تو ہٹ کر کے بات ہے، لیکن عربی زبان کا خیال رکھا جائے تو بات بڑی اچھی ہے. انہوں نے تو یہ کہا تھا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے ذات نہیں کہنا چاہیے کیونکہ یہ ذو کی تانیث ہے، اللہ کے لیے کیسے آپ ذات کہیں گے، مؤنث کیسے استعمال کریں گے. انہوں نے کہا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ عالم العالمین ہے، پوری یعنی سارے جہانوں میں جتنے بھی لوگ ہیں سب سے زیادہ علم رکھنے والا ہے رب العالمین، اس کے باوجود بھی اللہ کے لیے علامہ نہیں کہیں گے کیونکہ اس میں تاو تانیث ہے، تو نہیں کہیں گے اللہ رب العالمین کے لیے علامہ، جبکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ عالم العالمین ہے. تو اللہ کے لیے ذات کیسے کہہ سکتے ہیں، یہ ان کا ایک اعتراض تھا ان کا. یہی بات جو ہے کچھ ایک آدھ لوگوں نے کہا ہے، جو ابن حجر نے بھی فتح الباری میں لکھا ہے اور ابن تیمیہ نے بھی یہاں پر ذکر کیا ہے کہ جو ہے ذات اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے. ابن تیمیہ نے بڑا اچھا تجزیہ کیا رحمہ اللہ. ابن تیمیہ کہتے ہیں کہ فصل الخطاب،
यानी कौल फैसल, यानी जो लोग उलमा कहते हैं कि कहना चाहिए, कुछ उलमा कहते हैं कि नहीं कहना चाहिए, एक एक कौल फैसल क्या होना चाहिए, एक फैसल फैसला कुन बात क्या होनी चाहिए। इब्न तैमिया ने कहा व फसलुल खिताब, इस सिलसिले में फैसला कुन बात ये ही कि अन्नहा लैसत मिनल अरबी अल अरबा, ये खास ठोस जो जो बिल्कुल ढीठ जो अरबी है, असल जो अरबी ज़ुबान है, उस अरबी ज़ुबान में तो ज़ात एक कोई ऐसा नहीं है जो एक इंसान पर दलालत करे या अल्लाह की ज़ात पर दलालत करे, ऐसा मुस्तमल नहीं है। बल मिनल मुवल्लदा, ये तो मुवल्लद लफ्ज़ है, यानी इसको तो मुस्तकिल एक एक जामा पहनाया गया है, उसे एक माना दिया गया है, इस्तिलाही तौर पर यह अल्लाह के लिए ज़ात जो है लिया गया है, वरना आप आम अरबी ज़ुबान की महाजिम को रखकर या उनकी उनके दरमियान जा कर के मालूम करना चाहें कि जात भी अल्लाह के लिए कहा जाता है तो ऐसा तो नहीं है, लेकिन ये मुवल्लद कलिमा है। ये कहा कि बल मिनल मुवल्लदा का लफ्ज अल मौजूद, अल्लाह ताला के लिए कुरान मजीद में अहादीस मुबारका में मौजूद लफ्ज नहीं है ना। अल्लाह ने कहा हो कि जो है हुवल्लाहुल खालिक अल बारी अल मुसव्विर, इसी तरह से हुवल मौजूद अल्लाह ने कहा नहीं कहा, लेकिन पूरी कायनात इस बात पर दलालत करती है कि अल्लाह का वजूद है, कि अल्लाह मौजूद है। तो अल्लाह सुबहानहु ताला जैसे मौजूद है, हम के हम जो एक एक जो नतीजे में जो आए हैं उसी एतबार से अल्लाह के लिए हम ज़ात, गोया कि इब्न तैमिया रहमतुल्लाह फरमा रहे हैं कि व लफ्ज़ुल माहियति वल कैफियति व नहव ज़ालिक फहाज़ा लफ्ज़ु यक़्तज़ी वुजूदा वुजूदा सिफ़ातिन सिफ़ातिन तुज़ाफ़ु ज़ातु इलैहा फयुक़ाल ज़ातु इल्म व ज़ातु क़ुदरा व ज़ातु कलाम वल मअना कज़ालिक। इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने यह बात जो है बड़े उमदगी के साथ लिखा है अपने माशाल्लाह। इब्न हजर ने भी यही बात लिखी है रहमतुल्लाह फतहुल बारी में कि अल्लाह सुबहाना व ताला के लिए ज़ात आप अगर मुराद लेते हैं साहिबा के माने में तो मुमतनिया, वो तो गलत है, लेकिन आप उसे एक इस्तिलाही जामा देते पहनाते हैं, इस्तिलाही माने में लेते हैं तो फिर तो कोई हर्ज नहीं होना चाहिए। आप देखिए इरशादुस्सारी जो सही बुखारी की शरह है, अहमद इब्न मोहम्मद अलकस्तुलानी मिस्र के 923 हिजरी सन वफात है रहमहुल्लाह, उन्होंने भी हालांकि आप आशारी ही हैं, आपने भी इस बात को लिखा है कि अल्लाह ताला के लिए नफ्स कुरान मजीद में मौजूद है, अहादीस मुबारका से साबित है, और हमने मुस्तकिल इस पर एक दर्स दिया अल्हम्दुलिल्लाह। जब नफ्स मुअन्नस है कलिमा अरबी ज़ुबान में, तो उस पर जो है मतलब उसको बतौर अलम के इस्तेमाल किया गया अज़्ज़ात, तो इस माने में अल्लाह सुबहान व ताला के लिए अज़्ज़ात कहते हैं तो गैर मर्दूद, इसको रद्द नहीं किया जाएगा। वरना इब्न बुरहान रहमहुल्लाह ने जो बात कही है कि अल्लाह सुबहान व ताला के लिए ज़ात या अज़्ज़ात नहीं कहना चाहिए क्योंकि अरबी में मुस्तमल नहीं है, इस माने में आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन आपको आपके इल्म में शायद ये ज़ायद चीज़ नहीं होगी कि अहले इल्म यानी जो सलफ़ चीज चली आ रही है वो इस्तिलाही माने में, खुद अल्लाह के रसूल ने इसको जिक्र किया फी ज़ातिल्लाह व फी ज़ातिल्लाही, खुबैब इब्न अदी ने कहा, अल्लाह के रसूल ने से तस्लीम किया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और इमाम बुखारी ने बाब कायम किया, इमाम बैहक़ी ने बाब कायम किया, क़वामुस सुन्ना ने फसल कायम की, और अहले इल्म ने इस पर लिखा है, इब्न हजर ने भी तस्लीम किया है इसको रहमहुल्लाह। तो बहरहाल अल्लाह सुबहानहु व तआला के लिए ज़ात कहने में कोई हर्ज नहीं है, इसमें किसी तरह का कोई तरद्दुद नहीं होना चाहिए। मैं इस सिलसिले में एक आखिरी बात आपके गोश गुजार ये भी कर दूं कि अल्लाह सुबहान व तआला के लिए हम ज़ात कह सकते हैं, अल्लाह की ज़ात ज़ाती बारी ताला, लेकिन इसको बतौर ख़बर देने के एतबार से, बस ये अल्लाह की सिफत नहीं है, ज़ात ना अल्लाह का इस्म है, हाँ अल्लाह पर दलालत करने वाली चीज़ है अल्लाह की ज़ात, जिसमें अल्लाह ताला जो सारे अस्माए हुस्ना उस ज़ात के हैं, सारी सिफात अल्लाह के, लेकिन ये ज़ात अल्लाह का नाम नहीं है कि कोई अब्दुज़ात नाम रखे, ये अल्लाह की सिफत नहीं है कि अल्लाह की सिफात में से जैसे हम मुख्तलिफ सिफात बयान किए जाते हैं, अल्लाह ताला की सिफत कलाम, अल्लाह सुबहान व ताला की सिफत कुदरत, अल्लाह सुबहान व ताला की सिफत अज़्ज़हक के अल्लाह ताला हंसता है, अल्लाह सुबहान व ताला की सिफत गज़ब है, अल्लाह सुबहान व ताला की जो दीगर सिफात हैं जैसे हमने अलगीरा हमने पिछले दर्स में हमने पढ़ा अल्लाह ताला की सिफात में से, वैसे ही एक सिफत अल्लाह की ज़ात है, ऐसा नहीं कहना चाहिए कि ज़ात अल्लाह की सिफत नहीं है, अल्लाह सुबहान व ताला के बारे में खबर है वो कि अल्लाह ताला की ज़ात, जैसे हम कहते हैं कि कुल अय्यू शैइन अकबरु शहादा, अल्लाह सुबहान व ताला कि कुरान मजीद अल्लाह का कलाम है, आप अल्लाह के रसूल हैं, कौन सी चीज़ सबसे बड़ी गवाही, कौन सी चीज़ अय्यू शैइन, अल्लाह ने अपने लिए शै कहा, इमाम बुखारी ने बाब कायम किया उस पर, तो शै अल्लाह का नाम नहीं है ना, ना अल्लाह की सिफत है, लेकिन अल्लाह के बारे में खबर है वो। बिल्कुल वैसे ही शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने मजमूअल फतावा जिल्द नंबर 6 और सफ़ा नंबर गालिबन 142, एक मरतबा मैं देख लेता हूँ जी 142,
صفحہ نمبر 142 میں ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس بات کو واضح فرمایا ہے، آپ نے کہا ویفرق بین دعائه والاخبار عنه، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ جن کو ذکر کر کے ایک بندہ، یعنی تعبد جسے بولتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک نام ہے العزیز، اسے ہم تعبد اپنی عبادت میں اس نام کا کیسے ہم اپنا حصہ رکھیں گے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اس نام سے ہم کیسے دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہے الرحمہ، اس سے ہم کیسے دعا کریں گے، کیسے اس صفت کا استعمال کر کے اللہ سے دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ سے ہم ایک عبادت کے طور پر کیسے ان ناموں سے ہمارا تعلق ہوگا، یہ جو چیز ہوتی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں، ایک چیز ہوتی ہے اخبار، کہ اللہ تعالیٰ کا وجود اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں جو ہم خبر دیتے ہیں وہ اس میں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں دعا کرنے میں، دونوں میں فرق ہونا چاہیے، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہم ذات کہتے ہیں کہ اللہ کی ذات ذاتی باری تعالیٰ، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات کو نہ ہم اسم سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے لیے جیسے بندے کا نام عبدالذات رکھا جائے، نہ کہ وہ اللہ کی صفت ہے، جیسے ہم کہتے ہیں کہ اللہم انی اسألوک برحمتک، اللہم انی اسألوک بذاتک، ایسا نہیں، وہ اللہ کی صفت نہیں ہے، بس اللہ کے بارے میں ایک خبر دینے کی بات ہے. ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے تفصیل سے لکھا کہ فلا یدعا الا بالاسماء الحسنى، اللہ تعالیٰ کے جو اسماء حسنہ ہیں اس سے دعا کی جائے گی، دعائے عبادہ ہو یا دعائے مسئلہ ہو، ان ناموں کو لے کر کے ہماری ہم کو جو سے تعبد والی جو بات ہوتی ہے، عبادت کی جو بات ہوتی ہے وہ، یا مستقل دعا کرنے کی جو بات ہے وہ اسماء حسنہ کے ذریعے سے. وَأَمَّا الْإِخْبَارُ عَنْهُ، جہاں تک مسئلہ اللہ کے بارے میں جو ہم خبر دیتے ہیں تو اس میں ہمیں اس بات کا خیال کرنا چاہیے کہ وہ کسی طور پر بھی یعنی برا نام نہ ہو، یا تو وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ ہو، اچھے نام ہو جن سے ہم اللہ کے بارے میں خبر دیں، یا ایسے نام ہو جو برے نہ ہوں، برے نہ ہوں، جیسے ہم یہ نہیں کہتے کہ اللہ کی قید، اللہ کا مکر، ایسے نہیں کہنا چاہیے کہ اللہ کا مکر، اللہ کی قید، اسی وقت کہنا چاہیے جب ہم یہ کہیں کہ بھئی کافروں نے قید کیا، کافروں نے مکر کیا تو اللہ نے بھی مکر کیا، اس طرح سے ہم کو کہنا چاہیے، محض ایسی اللہ کا مکر ایسا نہیں کہنا چاہیے، اللہ کی غفلت ایسا نہیں کہنا چاہیے، وہ برے کام کرتے ہیں سب لوگ، سب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو ہے ناشکری کرتے ہیں، کفر کرتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ان سے غافل نہیں ہے، ایسے آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن محض ایسے ہی اللہ کی غفلت دیکھو، اللہ ایسا نہیں کہنا چاہیے، نعوذ باللہ، برے انداز میں تو اللہ کا کسی طور پر بھی ذکر نہیں ہونا چاہیے. ہاں کچھ نام ہوتے ہیں جو نہ برے ہوں نہ ہی وہ اچھے ہوں، اس معنی میں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے موجود، موجود کوئی اچھا نام تو نہیں ہے نا، جیسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا الرحمن ہے، الرحیم ہے، الغفور ہے، الرؤوف ہے، ویسے کوئی موجود اچھا نام تو نہیں ہے لیکن برا بھی نہیں ہے وہ، الشیئو یہ کوئی اچھا نام بھی نہیں ہے لیکن برا بھی نام نہیں ہے، ہاں ضرورت کے بقدر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے تعارف میں، اللہ تعالیٰ کے لیے اخبار کے لیے شے، جیسے اللہ نے قرآن مجید میں کہا قل ایو شئین اکبر شہادہ، ویسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنے بارے میں جو اخبار کے حد تک جو بات کہی ہے ہم اس کا ذکر کر سکتے ہیں، جیسے کہ ذات ہے، ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے یہ بات ذکر فرمائی ہے. واللہ اعلم، میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ تعالیٰ کا تعارف حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ کو جاننے، اللہ سے محبت کرنے، اللہ سے امید لگانے، اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں سے ڈرنے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.